الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما ہر کسی بازن او شد یار من ہر کسی بازن او شد یار من
وزدرونی کس نجس اسرار من از دروش و آشنا و از برو بگانشو از دروش و آشنا و از برو بگانشو ای جنی زیبار وش کم تر بود اندر جہاں اللہم صل و سلم على عبدك و رسولك و نبیك و نجیك محمد و على آلہ و اصحابہ و بارک و صل و سلم علیہ دل کیا چیز ہے ہم روح میں اتر جاتے ہیں دل کیا چیز ہے ہم روح میں اتر جاتے ہیں تم نے چاہا ہی نہیں چاہنے والوں کی طرح گرامی قدر بزرگو بھائیو عزیزو محرم الحرام کا مہینہ تو اختتام پر ہے سفر المظفر شروع ہو جائے گا چند دن کے بعد اللہ تعالیٰ نے تمام مہینوں میں برکتیں رکھی ہے کوئی نہ کوئی اچھا واقعہ پیش آیا ہے اور اس سے امتوں کو فیض ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے کسی لمحے میں اور دن میں رات میں نحوست نہیں ڈالی نحوست کا نظریہ ہندوؤں کا ہے غیر مسلموں کا ہے وہ سمجھتے ہیں کہ سفر کے مہینے میں اتنے ہزار بلائیں اترتی ہیں اور السفر و صرف سفر میں کچھ بھی نہیں ہے صفر خالی کو کہتے ہیں یعنی بلا و آفات کا جو تصور ہے ہندو مت قبل مسیح ہے عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے کا ہے اور گوتم بدھ اس سے بھی 523 سال پرانا ہے دونوں تقریباً ایک ہو چکے ہیں صرف اتنا ہے گوتم بدھ کے ہاں سکھوں کی طرح مورتی نہیں ہے بدھ کا پوجا نہیں ہے لیکن انہوں نے گوتم بدھ کے مورتیاں بنا لی بہت ساری سری لنکا وغیرہ کولمبو ہر راستے میں جگہ جگہ انہوں نے مورتیاں کڑی کی ہے اور مورتی جو بنائی وہ عورت کی ہے اس سے یہ پتہ نہیں چلتا کہ مہاتما گوتم بدھ مرد تھا بلکہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی خاتون تھی یہاں تک کہ عورت کی نشانیاں بھی بالکل واضح ہیں میں نے ان کے ایک مذہبی آدمی سے وہاں دریافت کیا تھا کہ یہ مرد یا عورت ہے اس نے کہا یہ تو مرد ہے سب کو پتہ ہے میں نے کہا سب کو پتہ ہے مگر آپ کو پتہ نہیں ہے آپ یہاں کے بڑے ہیں آپ کی نگرانی میں یہ مورتیاں تراشی جاتی ہیں تو خاتون کی ہے ان لوگوں کے ہاں یہ اعتقادی کمزوری بہت زیادہ ہوتی ہے اوہام پیدا ہوتے ہیں بس پہاڑوں کو سمجھتے ہیں کہ یہ بڑے ہیں خدا ہوں گے دریاؤں سے گزرتے ہیں نہروں سے تو پیسے ڈالتے ہیں کہ یہ خوش رہے ہماری قسمت اچھی رہے رنگوں سے ڈرتے ہیں رنگ یہ رنگ صحیح ہے ایک ضرر کا ہونا ہے ضرر تو انسان کو انسان سے بھی پہنچتا ہے
اپنے ناخن بھی لگ جائے تو خون آ جاتا ہے، کبھی دانتوں کے نیچے زبان آ جاتی ہے، کئی دن تک آدمی کراہتا ہے. ضرر تو شیطان زیادہ پہنچاتا ہے، لیکن اس سے اعتقادی خوف نہیں ہے. چھری سے خوف ہوتا ہے، گلے پہ رکھ لے تو کٹ جائے گا، بالائی سے نیچے آدمی گرے تو زخمی ہوگا، مر بھی جاتا ہے. کسی چیز کے ضرر کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس سے آدمی ڈرنے لگے. زیادہ کھانا کھانے سے بھی تکلیفیں ہوتی ہیں، بہت زیادہ تیز چلنے سے بھی، گرم کھانے پینے سے بھی زبان جل سکتی ہے. سانپ بچھو اور بھیڑی اور شیر یہ سب کاٹنے والے ہیں، لیکن ان کا اعتقادی خوف نہیں ہے کہ آدمی ان کی عبادت کرنے لگے اور ان کی طاعات بجا لانے لگے. کسی دن میں کوئی سانحہ ہوا تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ دن ہمیشہ سانحہ کا ہو گیا. قرآن شریف میں سورۃ معارج میں ہے کہ قوم ثمود پر جو ہوائیں چلی تھی وہ 7 دن اور 8 رات تک مسلسل رہی، یعنی ہفتہ بھر طوفان رہا ہے، اور وہ لتاڑے گئے، تباہ و برباد کیے گئے. مگر شریعت نے اس بات کو تسلیم نہیں کیا ہے کہ کوئی شخص ہفتے کے 7 دنوں کو اور راتوں کو نحوس مانے. نحوست ضرر اور منفعت کا تعلق امر الہی سے. خداوند تعالی ہی وہ ذات ہے جس کے اختیار میں نفع و ضرر ہے. ابراہیم علیہ السلام نے مشرک قوم سے پوچھا تھا، افتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعکم شیئا ولا یضرکم، ایسی چیزوں کو کیوں پوچھتے ہو جو نہ نفع دے سکتی ہے اور نہ ضرر دے سکتی ہے. فلا تاقلون، وہ اتنی عقل نہیں ہے. نفع و ضرر، حیات اور ممات، عزت اور ذلت، اتار اور چڑھاؤ، یہ خالص اللہ تعالی کے اختیار میں ہے. ایبتغون عندہم العزہ، یہ لوگوں سے عزت مانگتے ہیں. فإن العزت للہ جميعا، عزت کے تمام خزانے صرف اللہ کے ہاتھ میں ہیں. شریعت نے اللہ تعالی پر جو ایمان بحال کرایا ہے، اس ایمان کی طاقت کی برکت ہے کہ مخلوقات کا خوف ختم ہو جاتا ہے. اور جب رب العزت کی پہچان نہ ہو اور اس کی قدرتی کاملہ کا باور نہ ہو تو آدمی ہر چیز سے ڈرتا ہے. ایک روایت میں ہے، تخافون ان اذلتکم، اپنے چھاؤں سے بھی ڈرو گے. خود ہی چھاؤں ہے اور یہ سمجھتا ہے کوئی بیٹھا ہوا ہے کلاشن کو پات میں، حالانکہ اس کو پتہ نہیں کہ وہ اسی کی شکل کا شبیہ ہے. اعتقادی طور پر، اعصابی طور پر اتنا کمزور ہو جاتا ہے. انسانی جسم میں اللہ تعالی نے ایک نظام بنایا ہے اعصاب کا. جیسے یہ عمارت بنتی ہے تو یہ پلروں پر قائم ہوتی ہے، پلروں میں سیمنٹ سریا بڑے توازن سے ڈلا ہوتا ہے، وہ اس کے وزن کو برقرار رکھتا ہے. جس میں انسانی میں ایک نظام ہے اس کو اعصابی نظام کہتے ہیں. یہ اعصاب جب پختہ ہوتے ہیں تو پہاڑ برابر صدمہ آتا ہے، اسے کچھ بھی نہیں کر سکتا ہے، ٹس سے بس نہیں ہوتا. جیسے ایک مضبوط چھت ہے، اس کے اوپر کئی منزل بنے ہیں، پتہ بھی نہیں وہ لوگ کیا کرتے ہیں، ہم سے کیا واسطہ. لیکن ایک چھت ایسی ہے کہ وہ باریک ٹین کی ہے یا پتوں کی ہے، چھالیوں کی ہے، اس پر چڑیا بھی بیٹھتی ہے تو نیچے پتہ چلتا ہے کوئی بیٹھ گیا ہے. طبیب یا حکیم جب کامل ہو
اور بیمار کو بہت زیادہ پریشان دیکھ لیتا ہے تو وہ من جملہ باتوں میں سے ایک اعصاب کو بھی پکڑتا ہے کہ اعصاب میں اضمحلال واقع ہے. اور اعصاب کمزور ہوتے ہیں تین چار وجوہات سے، اچانک ناگفتگو خبر سے، بے موقع اور غلط غذاؤں سے، زیادہ تر گناہوں سے. یہ اولیاء اللہ کی تاریخ آپ دیکھیں گے تو آپ کو حیرانگی ہو جائے گی. وہ تو جلاد سامنے ہے اور بادشاہ نے آرڈر دیا ہے، قاضی موجود ہے، اس ولی کے ذبح کا وقت قریب ہے، اور روز گفتگو کرتے ہیں. وہ اتنی بہادرانہ ہے کہ آدمی حیران رہ جاتا ہے کہ خدا ایسے خوف کٹک بھی نہیں رہا. معتزلہ کا زمانہ تھا، ایک گمراہ اور بے دین فرقہ گزرا ہے، عقل پرست ہے بہت زیادہ، اور وہ بہت ساری آیات اور احادیث کے معنی اور مطالب کے منکر ہو گئے تھے کہ وہ ان کی عقل میں نہیں آ رہی، ایسے کم عقل تھے کہ وحی کو عقل سے تولتے تھے. بدقسمتی سے زمانے کا بادشاہ ان کے ساتھ ہوا. بادشاہ جب کہیں مبتلا ہو جاتا ہے تو رعایا عذاب میں آ جاتا ہے. اس وقت معتزلہ کا جو بڑا تھا اس کا نام عبدواد تھا، اور آل سنت کا جو بڑا امام تھا، آل سنت سے مراد بریلوی نہیں ہے، یہ تو شرک اور بدعت کے مرقع ہے. انہیں آل سنت سمجھنا ایسا گناہ ہے جیسے مرزائیوں کو احمدی مسلمان سمجھنا گناہ ہے. یہ تو آل سنت کی گلی سے بھی نہیں گزرے ہیں، اگر اس گلی سے بھی گزر جائے تو یہ سب مسلمان ہو جائیں گے. آل سنت مسلمانوں کو کہتے ہیں. 1400 سالہ اسلامی تاریخ جو ہماری ہے وہ آل سنت والجماعت کی ہے، الحمدللہ. ان کا امام تھا امام محمد ابن نصر خزائی. بادشاہ نے حکم دیا تھا کہ آل سنت کا امام ہمارے معتزلی امام سے بات کر دے، اگر وہ بات کر سکا اور سمجھ میں آ گئی ہے تو اس کی سزا معاف ہے، ورنہ سزا موت دیں گے. جس لیے کہ بادشاہ بھی معتزلی تھا. امام محمد ابن نصر رحمت اللہ علیہ، وہ گفتگو کر رہے تھے. گفتگو کے دوران اچانک انہوں نے دیکھا چاروں طرف شاگرد کھڑے تھے، بڑے بڑے علماء. ایک شاگرد کو آواز دی، بلایا کراؤ. اس کو کہا کہ دل بہت گھبراتا ہے، کوئی آیت پڑھو کہ دل مضبوط ہو جائے. اس نے قرآن کی آیت پڑھی، الیس اللہ بکافن عبدا، کیا اللہ اپنے بندے کے بچانے کے لیے کافی نہیں ہے. اس کو کہا چلو جاؤ بیٹھ جاؤ ادھر. آیت کے سننے کا یہ اثر ہوا کہ معتزلی کی آواز بند ہو گئی، بالکل گلگ اٹھ گیا اس کو، اور امام محمد ابن نصر خزائی کی آواز بڑی ہوئی، ان کے جسم کی کپ کپی ختم ہو گئی. اور جب انہوں نے دلائل اور کلام کا آغاز کیا، بادشاہ متاثر ہوا اور اس نے کہا بیش بہا قیمتی عالم ہے، احترام کے ساتھ رکھا جائے. اور معتزلی کو کہا کہ آپ اپنے عقیدے پر نظر ثانی کر لیں، ورنہ یہی جلاد آپ کو سبق کرے گا. لا الہ الا اللہ. بزرگان دین اور اولیاء کرام، ان کے احوال میں یہ بات حیران کن ہے کہ وہ دنیا کے مصائب سے ڈرتے نہیں، اور ان کے نظام میں بالکل فرق نہیں آتا.
سعید ابن جبیر رحمت اللہ علیہ، حجاج ابن یوسف ثقفی مبیر ہذہ الامہ و فرعونہا، اس کے حکم پر ذبح ہو گیا تو خون بہت زیادہ نکلا، پورا میدان خون سے بھر گیا، جیسے ایک بھینس کا خون ہو اتنا خون نکلا. طبیب حاذق سے پوچھا گیا، انہوں نے کہا خوف بالکل نہیں تھا اس لیے خون بھاگا نہیں، کچھ سمجھتا ہی نہیں تھا آپ کو. لا الہ الا اللہ ایمان کی قوت ہے، ایمان کی قدرت کے بڑے کرشمے ہوتے ہیں، دونوں جہانوں میں اللہ ظاہر فرماتے ہیں. دہلی میں خواجہ خواجگان نظام الملت والدین، نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ آباد تھے، اور اللہ نے ان کے ذریعے مخلوق کو بڑی ہدایت عطا فرمائی. اللہ اکبر، دہلی میں ایک ایسا بادشاہ برسر اقتدار آیا کہ جو خواجہ صاحب سے کشیدگی رکھنا چاہتا تھا. مختلف ہیلے و حوالوں سے خواجہ صاحب کے لوگوں کو تنگ کرتا تھا. خواجہ صاحب نے اس کو پیغام بھیجا کہ فقیروں کو ایذا پہنچانا کسی مذہب میں جائز نہیں ہے، ہم اپنی جگہ بیٹھ کر اللہ اللہ کرتے ہیں، جو آتے ہیں ان کو کلمہ پڑھاتے ہیں، ہم سے کیوں پرکار رہتے ہو اور پرخاش رہتے ہو، آرام سے رہو، ایک طرف ہو جاؤ. بادشاہ نے کہا کہ آپ کو روزانہ دربار آنا پڑے گا، اختلاف ختم ہو جائے گا. خواجہ صاحب نے کہا بالکل ایک دن بھی نہیں آؤں، میں نے اللہ سے عہد کیا ہے کہ جب تک آپ بادشاہ ہوں گے آپ کے دارالخلافہ میں قدم نہیں رکھوں. بادشاہ نے کہا نہیں آنا پڑے گا. حضرت نے کہا مجال نہیں ہے کیا، پہلے آتے تھے، کہا پہلے دل چاہتا تھا اب نہیں چاہتا. طویل قصہ ہے، اخیر میں بادشاہ نے حکم کر دیا کہ خواجہ صاحب کو تمام مریدوں کے گرفتار کر کے دربار میں لایا جائے. تو مریدوں نے درخواست کی کہ چند قدم لے لیں، وہ ذرا نے بھی کہا کہ بس آپ روانہ ہو جائیں، ہم کہیں گے کہ آ گئے، ہم نے واپس کر دیا. خواجہ صاحب نے کہا لا الہ الا اللہ، حاشا وکلا کہ بادشاہ کی بات مان لوں، بس ایک بادشاہ سے میں نے معاہدہ کیا ہے اور اس کو میں نے کہا ہے کہ اپنے سوا اوروں سے نہ ڈراؤ. اس نے مان لیا ہے، اب دوسرے بادشاہ کو خاطر میں لاؤں گا نہیں، اور اس بادشاہ کو اس بادشاہ سے پٹا دوں گا. امیر خسرو اور امیر اعلی سنجری جیسے بڑے لوگ بھی ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے کہ حضرت بہت ظالم بادشاہ ہے. حضرت نے کہا تسلی رکھو، تم نے اس کا ظلم دیکھا ہے اور میرے خدا کا عدل نہیں دیکھا ہے. وہ جب عدل پر آتا ہے پھر کوئی بچ نہیں سکتا اس سے. خیر، مقرر تاریخ پر بادشاہ کے لوگ آئے اور پالکی لے آئے، پالکی جو عزت کے ساتھ کسی کو لے چلتے ہیں. اس زمانے میں ایک ڈولی ہوتی تھی، وزیر اور بادشاہوں کو اس میں بٹھا کے پھر لوگ اٹھا کے لے چلتے ہیں. حضرت اس میں بیٹھے اور بس دروازے تک لے چلتے ہیں پھر رکھ کے. حضرت نے کہا ہو یہ نہیں ہو، ایک دفعہ میں نے نہ کیا ہے اور اسی پر قائم رہو. اور فرمایا میرے بڑے بادشاہ سے معاہدہ ہو چکا ہے، تحریر مکمل ہو گئی ہے، اس نے اجازت دی ہے کہ ان سے نہ ڈرو. توبہ. اخیر میں انہوں نے کہا کہ بصورت دیگر ہمیں پکڑ کر کے لے جانے کا کہا گیا ہے. حضرت نے پوچھا کہ کس نے، تو انہوں نے دہلی کے بادشاہ کا نام لیا. آپ ہنس پڑا. آپ نے کہا وہ تو قتل ہو چکا ہے. کہا کب؟ کہا بھی آپ کے آنے سے پہلے.
وہاں بال بچوں کے اور آپ کی گرفتاری کے لیے لوگ نکلے ہیں. دیکھا تو دوسرے بادشاہ کی فورس داخل ہو گئی, یہ گرفتار ہو گئے. خویا سے اپنے ذکر و اذکار میں لگ گئے. خلفاء سے کہا کہ ان باتوں کے تذکرے بھی نہیں کرو, اپنا کام کرو, جاؤ. کسی مناسب موقع پر خلفاء نے پوچھا کہ حضرت ہم تو فقیر ہیں, ہماری کیا طاقت ہے؟ آپ کو اتنی جو خاطر جمی حاصل تھی اور اتنی قوت تبا, یہ کیا چیز ہے؟ یہ تو ہمیں تعلیم کر لو, آخر اس کی فوجیں ہیں, تمام صلاحیتیں ہیں, اور ہم تو چند فقیر اور ملنگ یہاں بیٹھے ہیں. لیکن آپ نے جس طرح ثابت قدمی دکھائی, تو حضرت نے فرمایا وہ تمہیں سمجھ میں آ گئی, اور وہ جو میرے خدا نے بر وقت غیرت کا مظاہرہ کیا وہ سمجھ میں نہیں آیا. طاقت و سلطنت تو اس کو زیب دیتی ہے جو ایسے بینوا اور فقیر اور ملنگوں کی بھی وقت پہ سن لیتا ہے. فرمایا اس کی تعریف کرو, یہاں کی نہ کرو. پھر واقعہ سنایا کہ جب بادشاہ کا ظلم و ستم بڑھ گیا, میں نے اپنے اللہ کی طرف توجہ کی اور اسے مدد مانگی اور اسے درخواست کی کہ اپنے سوا اوروں سے نہ ڈرائے, اور خدایا بس تیرے خوف اور ڈر کافی ہے, اسی پر میرا ایمان اور توحید ہے. تو میں نے خواب دیکھا کہ میں معاجہ شریف میں بیٹھا ہوں اور ایک بیل آیا بڑے بڑے سینگوں والا, کبھی مجھے اس سینگ سے مارنے کی کوشش کرتا ہے, کبھی اس سینگ سے. جب میں نے اس کو سر سے اور دونوں سینگوں سے پکڑ لیا تو اس کا سر تن سے جدا ہو گیا. میں سمجھ گیا کہ یہ ظالم بادشاہ ہے جو مجھے ہر طرف سے تنگ کر رہا ہے, اور بس اس کا وقت پورا ہے, اب یہ جانے والا ہے. ایمان کی وجہ سے مومن کو جو قوت قلبیہ حاصل ہوتی ہے, اس کی وجہ سے وہ چیزوں سے نہیں ڈرتے. چیزیں تو اوپر نیچے ہوتی ہے, بندوق بھی قتل کرتا ہے, پستول بھی اور زہر بھی. گاڑی کے نیچے بھی لوگ مرتے ہیں, ہوائی جہاز کے ہاتھ سے بھی ہوتے ہیں, ریل گاڑی اور بس کے بھی, مگر یہ تمام چیزیں استعمال ہو رہی ہیں, اور ان میں سے ایک بھی اس قابل نہیں ہے کہ اس سے ڈرا جائے. بلکہ ڈرنا تو رب العزت کی شان کے لائق ہے کہ بندے اس سے ڈرے. اللہ اللہ. قرآن مجید کی ایک آیت میں ہے کہ اے لوگوں, وقت پر ڈرا کرو ورنہ مجھے ڈرانا آتا ہے, میں ایسا ڈرا دوں گا کہ پھر بچ نہیں سکو گے. وقت پر ڈر. وقت پر ڈرنا اس طرح سے کہ آدمی توڑتا ہوا ہے کونے میں گھس جائے, اپنے پر کمبل ڈالے کہ میں واقعی وقت پہ ڈر رہا ہوں. وقت پہ ڈرنا یہ کہ جو عبادات ہے وہ محفوظ رہے اور اس کی ادائیگی میں اخلاص اور دیانتداری ہو. جن امور سے اللہ خوش ہوتا ہے خوش دلی سے بجا لایا جائے, اور جن امور سے رب العزت خفا ہوتے ہیں ان کا ارتکاب تو کیا اس کے قریب نہ جائے. ولا تقربوا مال الیتیم, فرمایا یتیم کے مال کے نزدیک بھی نہ جانا, کیونکہ نزدیک جا کے ایمان کمزور ہو جائے. ڈھیر لگا ہوا ہے, نوٹ رکھے ہوئے ہیں, کوئی بھی نہیں, وہ تو بچہ ہے, اس کا تو باپ مر چکا ہے. سب کچھ ایک ایسے بچے کے ہیں کہ جو خود سنبھال نہیں سکتا. آپ قریب قریب ہیں, یعنی بہت گناہ دنیا میں ہو رہا ہے, چلو ایک یہ بھی صحیح. تو فرمائے ولا تقرب الزنا, اور زنا کے بھی پاس نہ جانا. زنا صرف اس فعل کو کہتے ہیں, اجنبی سے شہوت سے ملنا, شہوت سے دیکھنا, شہوت سے اس کی باتیں سننا. حدیث شریف میں ہے کہ یہ دونوں کان زنا کرتے ہیں, یہ زبان زنا کرتی ہے, یہ آنکھیں زنا کرتی ہے. اور پھر فرمایا ان کی یہ غلط چاہت, غلط خواہشات, یہ سب زنا ہے. صرف یہ نہیں کہ ایک عضو ہے اور وہ مرتکب معصیت کا ہوتا ہے, نہیں. العینان تزنیان والعذنان یزنیان, آنکھیں اور کان تک گناہ کے مرتکب ہوتے ہیں. اس لیے فرمایا ولا تقرب الزنا, قریب بھی نہ جانا. مفسرین کہتے ہیں فحش باتیں کرنے بھی گناہ ہے. فحش باتیں,
اس سے بھی انسانی قوت تقویٰ مضمحل ہوتی ہے. کسی گناہگار کو نیکوکار بنانے کا طریقہ یہ کہ اس کے سامنے نیکیوں کے تذکرے کرو، نیک لوگوں کے واقعات سناؤ، اس میں محبت آ جائے گی اچھے لوگوں کی. اور کسی متقی اور پرہیزگار جو مسلح سے اٹھتا نہ ہو، اس کے سامنے آپ غلط باتیں کریں، بے موقع بے محل معاصی شہوت کے تذکرے کر لیں، وہ اپنے اس مسلح کو چھوڑ لے گا، شیطان اس کو ایسے جگہ پہ لے جائے گا جو ہلاکت کی جگہ ہو. قرآن کریم نے اس کا نوٹس لیا ہے اور سورۃ نور میں کیا عجیب بات کر رہا ہے. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشہ، بے شک جو لوگ چاہتے ہیں کہ وہ بے حیائی پھیلائے، فی الذین آمنوا ایمان والوں میں، لہما عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ، ان کے لیے دردناک عذاب ہے دنیا و آخرت میں. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتے ہیں تم نہیں جانتے. کہ اللہ کو پتا ہے کہ گناہ کی باتیں پھیلانا، فواحش آگے بڑھانا کتنا بڑا جرم ہے. لا الہ الا اللہ. علماء نے اس سے استدلال کیا ہے اور لکھا ہے کہ خفیہ گناہ جہری گناہ سے کم درجے کا ہے، کیونکہ خفیہ گناہ میں وہی گناہگار ملوث ہے، اور علل اعلان گناہوں میں اوروں کو بھی ترغیب ہے. لوگ ڈول بھی بجاتے ہیں، ڈانس بھی کرتے ہیں، گانے بھی سنتے ہیں، مگر گناہگار مانتے ہیں اپنے آپ. جیسے ہی توبے کی توفیق ہوتی ہے، کسی عالم کا بیان سنتے ہیں، کہیں تبلیغی جماعت میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں تو کہتے ہیں آج سے ٹیلی ویژن نہیں سنوں گا، بچوں کو بھی نہیں سننے دوں گا. معلوم ہوا کہ دل میں پہلے سے گلہ موجود تھا، لیکن جب سربراہ مملکت کہے کہ ہم نے موسیقی کی ترویج کی ہے اور حوصلہ افزائی کی ہے، اور وہ کہے کہ میری والدہ برطانیہ کی سربراہ کے تاج پوشی کی خوشی میں برطانوی سفارت خانے میں ڈانس میں اول آئی تھی، اور میری ماں ہارمونیم بجانے میں بڑی ماہر تھی، سابقہ جرنیل نے اپنی کتاب اول پاکستان میں لکھا ہے، یہ سب میرے پاس موجود ہے، تو یہ باتیں زیادہ خطرناک ہو جائیں گی، کیونکہ ملک کی طرف سے اس کی حمایت ہو رہی ہے. گناہوں کی حمایت جریمہ ہے بہت بڑا. گناہ تو کرتے ہیں لوگ، گناہ تو انبیاء کے علاوہ اور لوگوں سے سرزد ہوتے ہیں، لیکن وہیں لوگ گناہ کا سر بھی کچلتے ہیں، گناہ پر ناراضگی بھی ہوتی ہے. جوا باز کبھی بیٹے کو جوا نہیں کھیلنے دے گا، شرابی آدمی بیٹے کو قتل کر دے گا، تم نے کیوں پی، میں تو غرق ہو چکا ہوں، آپ کیوں پیتے ہیں. لیکن جب یہ قانون ہو اور یہ ملکی فضا بننے لگے تو اس سے نقصان بہت زیادہ ہو جائے گا، کیونکہ جرائم کی حمایت اور پشت پناہی ہونے لگی. بھئی لوگ قبروں پہ بھی جاتے تھے، خیال تھا کہ شاید اجمیر والا بابا کچھ دے، داتا صاحب تو داتا صاحب ہے، نگری بہت بڑی ہے، اور ہر قوم میں یہ کمزور باتیں نظریے کے خلاف باتیں موجود تھی. علماء دین کبھی حمایت نہیں کرتے تھے، وہ توحید بیان کرتے تھے، اور ممبر سے اور محراب سے رہنمائی فرماتے تھے کہ بھائیو، یہ مخلوق، یہ بزرگان دین جو اچھائیوں کے ساتھ گزرے ہیں، انہوں نے ایک اللہ کی عبادت کی، ایک اللہ سے مانگا ہے، تم بھی ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک اللہ سے مانگو. ایک ایسا شخص آیا ہندوستان میں بدعتیوں کا سرغنہ، اور اس کے ساتھ کچھ جماعت جنہوں نے یہ شرکیہ عقائد کو باقاعدہ اسلامی رنگ دے دیا، معاذ اللہ واستغفر اللہ، اور ایک مستقل قبر پرست پارٹی وجود میں آ گئی، جن کی نگرانی میں چادریں چڑھائی جاتی ہے، قبروں کے تبرکات تقسیم ہوتے ہیں، وہاں کا نمک اور شیرینی بٹتی ہے،
یہ تمام کی تمام چیزیں کمزور نظریے کے تحت تھی، اس کو دینی دلیل اور برہان حاصل نہیں تھی، لیکن بعض نادانوں نے جرم کر کے ان کو دین دکھانے کی کوشش کی. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشہ، جو لوگ مسلمانوں میں فحش باتیں پھیلاتے، لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ، ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا دنیا و آخرت. بینک کا سارا نظام اس دن کے لیے بنا ہے کہ لوگوں کے مال پر سود کیا جائے اور زیادہ رکھا جائے اور تھوڑا سا لوگوں کو ٹرخانے کے لیے دیا جائے. پورے عالم میں بینک اس کے لیے نہیں بنے کہ آپ کے مال کی حفاظت ہو. بینکوں کا کام یہ نہیں ہے کہ آپ کا مال بڑھے، نہیں، ان کی بینکاری بڑھے آپ کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے، بندوق رکھ کے. یہ تھیوریاں آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں. اور سارے جہان کے علماء اور مسلمان جانتے ہیں کہ بینکاری کی نظام میں عنصر جو اصلی ہے وہ ربا ہے، سود ہے، بغیر عوض کے بڑھتی ہے مال پر، اور یہ جائز نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اور وذروا ما بقی من الربا، سود چھوڑو. احل اللہ البیع وحرم الربا، خرید و فروخت جائز ہے اور سودی نظام ناجائز. کچھ حضرات نے یہ دیکھا کہ پورے عالم پر سود کا اثر ہے، پوری دنیا سود کی تحویل میں ہے، اور سود ایک سلطنت مقتدرہ کی طرح پورے جہان کے چپے چپے پر نافذ ہے. انہوں نے یہ سوچا کہ کچھ اصطلاحات اسلام کی، جیسے تولیہ، مرابہ، مشارکہ، مضاربہ، کفالہ، تکفل، توکیل، ان اصطلاحات کو اگر ان کے قریب کر دیے گئے اور مسلمانوں کو ان اصطلاحات کے ساتھ نظام مال دیے جائے تو شاید سود محض کی قباحت کم ہو جائے اور ربوی ظلم جو پورے عالم کے ساتھ ہے، عالم کفر کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں لیکن عالم اسلام کے لیے بہت بڑی تباہی ہے، شاید اس سے یہ لوگ بچ جائیں. یہ ایک اچھی سوچ تھی اور اخلاص بھری فکر تھی، اور واقعتاً اگر اس سے نظام مال تبدیل ہو جاتا تو بہت بڑی فتح تھی، بہت بڑی کامیابی تھی. لیکن اس پر دو تین اشکال بڑے سخت ہو گئے. ایک اشکال یہ ہوا کہ بنیادی طور پر بینک آل ان آل ہے، اور بینک نے یہ اسلامی اصطلاحات قبول نہیں کیے. اور یہ اصطلاحات صرف آپ نے اپنے چارٹر کی حد تک لکھے ہیں، آپ اپنے ڈونروں کو یہ باور کراتے ہیں، بینک کے اندر جو تیجوری ہے جس سے سود ہو رہا ہے اس میں ان اصطلاحات کا کوئی نام و نشان نہیں. اور اگر بینک راضی ہو جائے اور وہ کہے کہ ہماری اجازت ہے، ایک اجازت نامہ شایع ہوا ہے، تو دوسرا اشکال ہو گیا کہ بینک مجاز نہیں ہے ناجائز کو جائز کہنے کا. بینک عالمی سودی منڈی کا رکن ہے، عالمی سودی منڈی کہاں قبول کرے گا اسلام کو؟ تو یہ اصطلاحات صرف الفاظ کی حد تک رہ گئے، اور وہ خواب جو سود سے نجات کا دیکھا گیا تھا اور سود سے رعایا کو بچانے کا تھا وہ شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا. تو محتاط فقہا نے، جو لوگوں کے مال کے محافظ نہیں ایمان کے محافظ ہیں، جو لوگوں کو مال کمانے اور بڑھانے کے لیے دنیا میں عالم نہیں بنے بلکہ لوگوں کو حلال ذریعے سے کمانے اور حلال جگہ خرچ کرنے کے لیے اللہ نے عالم بنائے،
انہوں نے اس کو ناجائز کہا اور بالکل ناجائز کہا، ایک فیصد بھی اس کو قبول نہیں کیا. آفرین ہے ان لوگوں پر جو انہوں نے اتنی بڑی دنیا کفر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اور ان کے سامنے مسلمانوں کی مظلومیت کو دیکھ کر اور مسلمانوں کی آہ و بکا اور فریادیں سن کر اور بینک کاروں کے ہیلے حوالے ایک طرف کر کے سچا اسلام و سچی شریعت، حلت اور حرمت کا مقتدر قانون احل اللہ البیع و حرم الربا، کاروبار حلال ہے اور جسے آپ اسلامی بینکاری کہتے ہیں بالکل ناجائز ہے، بالکل غلط ہے. اور الحمدللہ تحریر میں لکھ دیا کہ ان کے ساتھ معاملہ دوسرے بینکوں کے ساتھ معاملے کی طرح ناجائز اور حرام. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشہ، بعض لوگ کہتے ہیں جی متبادل کیا نظام ہے؟ متبادل نظام آپ کے اکاؤنٹ کے چیئرمین ہے کیا؟ متبادل نظام کیوں؟ علماء آپ کے مال کے مزدور ہے، متبادل آپ ڈھونڈے، جت دکھو تھی وہیں وہی کلو تھی. ہماری کیا ذمہ داری ہے کہ ہم آپ کے لیے جو ہے نا وہ میدان مہیا کریں؟ یہ مال والے مل کر کے وہ ایک کاروبار سیٹ کر لے، مزارعات کا، مزاربت کا، مشارکت کا، کوئی اعتراض نہیں اس میں. لیکن بینک کے ساتھ جو آپ نظام کریں گے تو بنیادی طور پر آپ سود کے ساتھ اختلاط رکھتے ہیں. سودی اختلاط کے بعد وہ غالب رہے گا، آپ مغلوب ہوں گے. آپ ان کی طرف سے رقم لیتے ہیں سود کا، پھر اپنے ڈونروں کو اسلامی فائدہ کہہ کے تقسیم کرتے ہیں، یہ کہاں جائز ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. سچائی مشکل اس لیے ہے کہ اس کا امتحان بہت شدید ہوتا ہے. ہمیں نہ افراد سے اختلاف ہے، نہ کسی بھی عالم، فقیہ، مفتی، کسی ملک یا کئی ملکوں کا شہرت یافتہ لائق فائق شخصیت وہ ہماری آنکھوں کا تارا ہے، ہمارے احترام اور تقدس کے مقام پر ہے. لیکن شریعت ان سب سے بالا ہے، شریعت ان سب سے بالا ہے، اور اس کا تحفظ علماء کرام کا فریضہ ہے. وہ حدیث بھی بڑی حیران کن ہے جس میں آتا ہے کہ ایسا وقت آئے گا کہ سود سے بچ نہیں سکو گے. اوف، اگر کچھ بھی نہ ہو تو آپ کے گھر میں جو ہانڈیا پک رہی ہے اس کے نیچے جو ایندھن جل رہی ہے وہ سود کی ہے، گیس آ رہا ہے، اس کے لیے بل بھرے جا رہے ہیں، اس میں دیر سویر ہوئی اس پہ بھی سود لگ گیا ہے. ابو داؤد شریف میں اس طرح ہے کہ دھوئیں سے تو نہیں بچو گے، دھواں پھر بھی گھر سے نکلے گا. دینی مدرسوں، مسجدوں کے اکاؤنٹ بھی بینکوں میں کھلتے ہیں، کیونکہ اگر وہاں نہ کھلے تو پھر یہ بددیانتی کی طرف جاتا ہے کہ وہی پیسے آئے اور خود ہی ہڑپ کر لیے، نہیں بھرے جائے اور پھر ٹائم بھی ہے، عجیب بات بنی. لیکن یہ سب مجبوریاں ہیں اور اس میں کچھ لینا دینا نہیں ہے، یہ ایک نظام کی کراہیت ہے. لیکن جو لوگ اپنے ارادے اور خیال سے جا کے رقم جمع کرتے ہیں اور پھر اس پر وہ انکم لیتے ہیں اور اس کا نام رکھا جاتا ہے اسلامی بینکار، یہ اسلامی فوائد، یہ درست بات نہیں ہے. اس میں اسلامیزیشن نہیں آئی اور اس میں اسلام کی روایت 100 میں 1 کے برابر بھی نہیں ہے. اور یہ طے شدہ ہے کہ بینک کا نظام خلاف شرع ہے. بعض اخبارات میں آیا ہے کہ غیر معروف علماء کا فتویٰ ہے، حالانکہ جن کی نگرانی میں یہ فتویٰ ہوا ہے وہ بینکر مولویوں کا استاد ہے، بینکاروں کا استاد اور شیخ ہے. معروف اور غیر معروف تو علم کے وزن سے پہچانا جاتا ہے. کوئی بہت موٹا تازہ ہو وہ معروف نہیں ہوتا، ایک دبلا پتلا آدمی ہوتا ہے وہ کام کا ہوتا ہے. حدیث شریف میں
قیامت کے دن ایک موٹے تازے آدمی کو کئی لوگ پکڑ کے لائیں گے اور اس کے بعد میزان کے ترازو میں اس کو بٹھایا جائے گا. لا یزن عند اللہ جناح بعوضہ, مچھر کے پر کے برابر بھی وزن نہیں ہوگا. حرام خور تھا, بےمان تھا اول درجے کا, اور ٹپو شپو کا کوئی وزن ہوتا ہے؟ اور دوسری طرف 99 بستے ہوں گے گناہوں کے, 99 99 سجلن دفاتر معاصی, 99 کم 100, اور نیکیوں کا پلڑا بالکل ایسا اوپر ہوگا اور آدمی تھر تھرا رہا ہوگا, گناہ زیادہ ہے نیکی تو ہے ہی نہیں. حق تعالیٰ فرشتوں سے کہے گا فتشو لو, اور ڈھونڈو کوئی چھوٹی موٹی نیکی کہیں کی ہے. اعمال کے خزانے, دفتر پورا قیامت کا میدان بھرا ہوا ہے. حق حق سبحانہ کا ہڈر ہے, تلاش کرو ذرا اس کے لیے اور دیکھو, انصاف پورا دو اس کو. اچانک ایک پرچی نکل آئی, توجد لہو بتا کا حدیث میں ہے مستدرک کے حاکم میں, اور وہ بتا کا لایا جائے گا. مختصر سی پرچی, یہ حیران ہوگا اور کہ ما لہا فی ہاؤلاء سجلات, اس پرچی کا کیا کام ہے؟ 99 دفتروں کے سامنے 99 ڈھیر لگے ہوئے ہیں, لیکن جب وہ نیکیوں کے پلڑے میں رکھ دیا جائے گا تو وہ نیچے جائے گا اور وہ 99 بستے اور دفتر پورے کے پورے اڑ جائیں گے, ہلکے ہو جائیں گے. پورا میدان محشر حیران رہ جائے گا. اس کے بعد رب العزت کی طرف سے کہا جائے گا افتحوا له, کھول کے دکھا دو. وہ پرچی کھولی جائے گی تو اس میں لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اس سے ایک استدلال میں ایسے موقع پہ کرتا ہوں کہ اس سے یہ پتہ چلا کہ یہ ایمان محفوظ رہا ہے, اور اصل مسئلہ ایمان کی حفاظت کا ہے, اور ایمان کو گناہوں سے اور خاص کر حرام کاروبار سے, حرام کمائی سے, حرام کھانے سے بہت زیادہ نقصان پہنچتا ہے. اللہ جل جلالہ مسلمانوں کے عقائد و اعمال درست فرمائے اور وزندار بنائے. دنیا تو تکلیف اور غم میں گزر سکتی ہے لیکن آخرت خوشیوں کی جگہ نصیب ہو جائے اور وہ ہمیشہ کی زندگی پرسکون و پر راحت ہو. وآخر دعوانا الحمد للہ حمدا کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واسیرا. اللہ اکبر کبیرا, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله, أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فاللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم عليه. أما بعد, فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات, واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات, عليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة, ومن أطاع الله والرسول فقد رشد واهتدى, ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وإياكم ومحدثات الأمور, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا رحمة مهداة, وقال صلى الله عليه وسلم إني بعثت لأتمم مكارم الأخلاق, وقال صلى الله عليه وسلم لكل نبي دعوة مستجابة يتعجل بها إلى قومه, وإني اختبأتها شفاعة لأمتي وهي تنال لكل من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم
ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب الرؤوف الرحيم الحمد لله جل وعلا وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وأمينه على وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اختفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي ومن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغزهم فببغزي أبغزهم وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم وقال صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفة إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والبغي والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون سر ڈکنا نماز کے بہترین آداب اور بہترین سنتوں میں سے بغیر کسی شرعی اور بشری وجہ کے ننگے سر نماز پڑھنا اور اس کا عادی ہونا نامناسب بات ہے اور اندیشہ ہے ثواب سے محرومی کا مرد کے لیے ضروری ہے شلوار کے پانچے یا پتلون پہن کے ٹخنوں سے اوپر ہو بصورت دیگر نماز میں سخت فساد واقع ہوتا ہے الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صفحہ سیدھی فرما لیجئے درمیان میں خالی جگہ نہ چھوڑے صفوں کی درستگی نماز کے لیے بہت ضروری الحمد للہ رب العالمین اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللہ مسلمانوں کی پریشانیاں دور فرمائے ایمان و اسلام کی استقامت عطا فرمائے فتنوں اور پریشانی اور بیماریوں سے محفوظ فرمائے جو اموات بھی ہے اللہ ان کی بخشش فرمائے جو بیماران ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت شفا دے جو اور کسی دین و دنیا کے دلدل میں ہے اللہ انہیں نجات اور رہائی کا راستہ عطا فرمائے ہمارے خادم محمد اکبر کے مہمان ہیں کچھ بیماران سے اللہ انہیں صحت دے اور جہاں اموات ہوئی ہے اللہ ان کی مغفرت فرمائے جہانگیرے میں ہمارے ایک دوست ارشاد صاحب کا انتقال ہوا ہے دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے اور ان کے پس منزگان کو صبر و اجر عطا فرمائے صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد و آلی و اصحابی اجمعین برحمت بسم اللہ الرحمن الرحیم جو آگے بڑھ رہے ہیں وہ نمازیوں کا خیال رکھیں مفتی شفیع صاحب نے معرف القرآن جلد 3 میں لکھا ہے کہ فرض نماز کے بعد امام کو دعا آہستہ آواز میں مانگنا چاہیے مفتی صاحب کی ایک کتاب ہے احکام دعا اس میں لکھا ہے کہ کبھی کبھی تعلیمن جہر بھی ہونا چاہیے فتاوی بزازیہ میں بھی ہے لا یجہر بالدعا الا احیانا تعلیمن بطور تعلیم کے کہ لوگ دعا سیکھ لے آمین کہیں جہر ثابت ہے ہاں بدتیوں کی طرح گا گا کے ہمیشہ نہیں کبھی کبھی پاکستان میں اسلام کے نفاذ کے لیے موجود علماء کیا کردار ادا کر رہے ہیں وہ آپ بھی دیکھ رہے ہیں موجودہ حالات میں لڑکیوں کو انگریزی اسکول کی اجازت ہے یہ تو آپ کو اندازہ ہے کہ لڑکیوں کا پردہ و حجاب ضروری ہے اگر اس سمیت وہ انگریزی تعلیم حاصل کر رہی ہے تو جائز
مشکات میں یہ ہے کہ حدیث سے وتر کے بعد نفل ثابت ہے، کہیں نہیں ہے، وہ غلط فہمی ہے آپ کی. اول تو مشکات کوئی مستقل کتاب نہیں ہے، وہ دوسری کتابوں سے ماخوذ ہے. الگ تحقیق وتروں کے بعد کوئی نفل نہیں ہے، جو ہے وہ یا متروک ہے یا ضعیف ہے یا موضوع ہے. بعد الوتر اے قبل الوتر، علی قاری لکھتے ہیں برخات میں، شانور شاہ سے ابواب الوتر میں، میرا رسالہ اخسر الوتر اسی موضوع پر ہے، وہ پڑھ لو تسلی ہو جائے گی. اور اگر کوئی روایت آئی بھی ہے تو اس حدیث سے پہلے ہوگی جس میں پیغمبر نے کہا ہے کہ وتر اخیری نماز بناؤ، یا آپ کی خصوصیت ہوگی، اور یا یہ کہ وہ دو رکعت سنت فجر ہی ہے. یہی درست ہے، صحیح مسلم سے بھی یہ ثابت ہے کہ جہاں کہیں وتروں کے بعد دو رکعت کا ذکر ہے اس سے مراد فجر سے پہلے دو سنت ہے. لِأَنَّ آخِرَ مَسْتَقَرَّ أَمْرُهُ كَانَ يُصَلِّ الْوِتْرَ آخِرَ اللَّيْلِ، بخاری شریف جلد اول صفحہ 106. کیونکہ آخر کار پیغمبر کے وتر آخری رات میں ہو گئے تھے. جمعرات کی رات درس کے لیے مقرر کرنا ثابت؟ جی ہاں، عبداللہ ابن مسعود سے ثابت ہے، مشکات موجود ہے کتاب العلم میں. کیا وجہ ہے کہ سعودی عرب نے شیعوں کو کافر نہیں کہا؟ جب ناراض تھے تو کہتے تھے اور اب نہیں کہتے ہوں گے، وہاں سیاست غالب ہے. کیا اب بھی جہاد فرض نہیں ہوا؟ فرض ہے، فرض ہے. پہلے اپنے پیٹ کے ساتھ جہاد کرو، اس کو کم کر لو، پھر جا کے میدان میں نکلو گے. ابوبکر عمر عثمان کو نہیں مانتے کیونکہ انہوں نے فاطمہ کا حمل دیا تھا کہ عمر شہری تیسرے امام کو مروا. یہ بات غلط ہے، وہ لوگوں نے سابق غلط کہتے ہیں. روافظ کے تمام پراپیگنڈے اباطیل و اکاذیب ہے. پرائز بانڈ کی خرید فروخت جائز ہے اگر سود نہیں ہے، پرائز بانڈ سے نکلنے والی رقم جائز ہے اگر سود کا کوئی نظام نہیں ہے. اس مراقبے کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ فکر نفس ہے، ایک اصلاح نفس کا طریقہ ہے. کیا یہ سنت ہے؟ ہرگز نہیں، سنت سے کہیں ثابت نہیں ہے، البتہ بزرگوں کی مشق ہے. زندگی کی تعریف کیا ہے؟ زندگی کس کو کہتے ہیں؟ کہ وہ دینی مسائل کو آپس میں لڑا لے، ایک مسئلے پہ کھڑے ہو جائے اور بقیہ مسائل کو نقصان پہنچا دے. ابن عمر سے مروی ہے کہ جب تم میں سے کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کے سرحانہ سورہ بقرہ شروع مفلحون تک پیروں تک سورہ بقرہ کی آخری آیت پڑھ لو. کیا یہ ٹھیک لکھا؟ یہ درست ہے، یہی عمل ہے. ہمارے ذاتی جائیداد زمینوں پر کسی نے قبضہ کر لیا، حالانکہ علماء صلحاء ان کو ملامت کر چکے ہیں. حضرہ کرم کوئی صلاح و مشورہ وزیر بتائے، قبضے کوئی صلاح مشورے سے نہیں چھوڑتے. اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو. ایک حدیث کی کتاب میں پڑھا ہے حضرت نے عزیز نام کو بھی بدل دیا تھا. ہاں، عزیز رب العزت کا نام ہے، وہ هو العزیز الحکیم. لیکن ایک پیغمبر بھی عزیز نام کے گزرے ہیں جو زیر علیہ السلام کے بھائی تھے. دونوں ایک دن میں پیدا ہوئے اور ایک دن میں فوت ہوئے. ایک 100 سال بڑا ہے اور دوسرا 100 سال چھوٹا ہے. سید کا زکات دوسرے سید کو کیسا ہے؟ سید کو زکات دینا بھی غلط، اور سید کو بھی زکات نہیں دے سکتا. قسطوں والا دکاندار نقد پر کوئی خرید فروخت کر سکتا ہے؟ کر سکتا ہے. غیر سید کسی سید کو زکات کیسے ادا کرے؟ غیر سید کسی سید کو زکات اور لوگ زکات کیسے دیتے ہیں؟ اس طرح وہ بھی دے. اس کے زکات میں کوئی بکرے کا سینگ لگا ہوا ہے کیا؟ کیا حضرت کے دور میں علی کتاب سے نکاح کرنا جائز تھا؟ اس وقت بھی جائز تھا اور اب بھی جائز ہے. اگر علی کتاب سے نکاح جائز ہے تو آج کے بدعتیوں سے نکاح کو علماء کیوں ناجائز قرار دیتے ہیں؟ جیسے مرزائیوں سے نکاح ناجائز ہے، پرویزیوں سے نکاح ناجائز ہے، اور یہود اور نصارہ سے جائز ہے. اہل کتاب ان لوگوں کو نہیں کہتے ہیں جو بے دین ہو. اہل کتاب الذین اوت الکتاب من قبلکم، اہل کتاب ان کو کہتے ہیں جن کا مذہب ہم سے پہلے تھا. ہم میں سے جو بگڑے ہیں وہ اہل کتاب نہیں ہے، ان سے نکاح غلط ہے. پوچھنا یہ کہ احمد بہاولپوری صاحب کیسے عالم ہے؟ دو ٹانگیں، دو ہاتھ، دو آنکھیں، دو کان، موٹا تازہ، گورا چھٹا، مضبوط بزرگ. البتہ بیان میں ان کے ذرا تعجبات ہوتے ہیں.
یمینی منعقد میں اگر کوئی شخص بار بار قسم کھائے اس کا ایک ہی کفارہ ہوگا، اگر کفارہ ادا نہیں ہوا ہے پھر تو ایک ہوگا، اور اگر ادا کر چکا ہے تو نیا نیا دینا ہوگا. مولانا صاحب مسئلہ یہ کہ ہمارے گاؤں میں مفتی صاحب ہے، وہ بڑے قابل ہے، یعنی عام کالر پہنتا ہے اور اس کو جائز قرار دیتا ہے. بہت سارے مولوی پینٹ پہنتے ہیں اور جائز کہتے ہیں، یہ کیا بات ہے؟ اتنے بڑے بینکوں کو حلال کر دیا ہے. اچھا جی، دعائیں دیے جزاک اللہ. حدیث میں جو آپ علیہ السلام کا نسب مبارک موجود ہے وہ کہاں تک؟ حالانکہ حضرت مولانا طارق جمیل آدم علیہ السلام تک بیان فرماتے ہیں. اب ہمارے حدیث کی روشنی میں رہنمائی ہوئے، طارق جمیل نے بیان کیا تو ہو گیا نا، وہ تبلیغیوں کا بجلی گر ہے. آئی سوال، طارق جمیل صاحب نے وہ نسب نامہ کہیں سے یاد کیا ہے؟ نسب نامہ تو محفوظ ہے نا، عدنان تک ہے، پھر آگے ابراہیم علیہ السلام تک ہے، پھر آگے بھی پہنچ سکتا ہے اگرچہ اس میں کلام ہوگا. آج تک پورا قرآن جو سمجھ چکے ہیں وہ کون سے حضرات ہیں؟ مثلا علامہ زمخشری، جرجانی، پورا قرآن نہیں، اعجاز قرآن. پورا قرآن تو پیغمبر پر نازل ہوا ہے، سب سے زیادہ وہی سمجھے. صحابہ کرام پیغمبر کے شاگرد ہیں، سب سے زیادہ وہی سمجھے. مجتہد تب سب سے زیادہ ماہر ہوتا ہے. آیا کسی شخص جس کی داڑھی سنت کے مطابق نہیں ہے مگر باشرہ حضرات کی موجودگی میں اقامت کرے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ مناسب یہ ہے کہ وہ داڑھی ٹھیک کر لے. جب تک داڑھی ٹھیک نہیں ہے، جن کی داڑھی ٹھیک ہے وہ اذان اقامت کرے. قرآن کی صفت ہے، علامہ بعض علماء کا کہنا ہے کہ قرآن کا علامہ ہے، اور اگر یہ قرآن کا علامہ ہے تو اس میں غیر منصرف کے دو سبب پائے جا رہے ہیں. یہ فضول باتیں کسی اور جگہ کر. علامہ علامہ میں کہاں سے ہوا ہے؟ تو فعل ہے پاگل. یزید کے بارے میں چاروں ائمہ کرام کی کیا رائے ہے؟ چاروں ائمہ نے ناپسند کیا ہے، کافر کسی نے نہیں کہا ہے. امام احمد کی طرف منسوب ہے کہ وہ کافر کہتے تھے اور لعنت کرتے تھے، لیکن حافظ امداد الدین ابن کثیر نے اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کہا ہے کہ یہ نقول ثابت نہیں ہے. بینک کارڈ کے دور میں زکات کاٹنا کیسا ہے؟ غلط ہے. زکات کاٹنے کی صورت میں زکات نہیں ہوگی. ایک شخص سے کسی دوسرے شخص کی طرف سے حج بدل کیا تو اب اس شخص پر اپنا حج فرض ہے. جی بالکل فرض ہے. غسل کے بعد دوبارہ نماز کے لیے وضو کرنا ضروری ہے یا غسل سے وضو ہو جاتا ہے؟ اول تو غسل کے شروع میں وضو سنت ہے، اگر نہ کیا گیا تو غسل میں ہو جاتا ہے. غسل کے بعد وضو کرنا علماء نے بدعت کہا ہے. فرض اور واجب میں فرق قضا کے علاوہ بھی کوئی ہے؟ ہاں، فرض کی دلیل قطعی ہوتی ہے، واجب کی دلیل ظنی ہوتی ہے. کوئی امام تراوی کی نماز پڑھائے اور وہ تراوی کے اندر دو رکعت کی بجائے تین رکعت پڑھے، کیا سجدہ سہو کرے نماز ہو جائے؟ نہیں، تین رکعت کی بجائے چار کر لے اور پھر اس کو دو کے قائم مقام سمجھ لے. فتاوی عالمگیری میں ہے، تنوب الاربع ون الرکعتین، یہ چار دو کے قائم مقام ہے. تین پر اگر سلام پھیرا تو نماز باطل ہو گئی، یہ دو رکعت دوبارہ پڑھی جائے. اذان میں مؤذن اشہد ان محمد رسول اللہ کہے تو اس کے جواب میں صلی اللہ علیہ وسلم کہنا کیسا ہے؟ حل بھی کبیر شرع منیہ میں شاید یہ آیا ہے، لیکن سنت طریقہ تو وہی الفاظ دہرانے. مسافر سفر کی نماز کی جگہ حضر کی نماز پڑھے، کیا اس کی نماز ہوگی؟ مسافر یعنی قصر نہیں کرے گا، احمد ابن حنبل کے نزدیک باطل ہو جائے گی نماز، اور ہمارے نزدیک نماز ہوگی لیکن گناہگار ہوگا. ہاں اگر پہلا قاعدہ نہیں کیا تو نماز بھی نہیں ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حسین کی شہادت کے بارے میں بتایا گیا کہ ان کی شہادت کیسے ہوگی. یہ حاکم نے ساپوری نے مستدرک میں کچھ روایتیں نقل کی ہے کہ آپ کی خدمت میں ایک قارورہ لایا گیا شیشہ، اور اس میں مٹی تھی، اور آپ کو کہا گیا کہ جب یہ مٹی سرخ ہو جائے گی تو حسین کربلا میں قتل ہو چکا ہوگا. یہی روایت مولانا مفتی شفیع صاحب نے شہادت کربلا میں نقل کی ہے، جس پر علماء نے ناراضگی ظاہر کی کہ حضرت مفتی صاحب کو بے احتیاطی نہیں کرنی تھی. اس روایت کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ رافضی اینڈ کمپنی کی بنی ہوئی روایت ہے. محرم کا مہینہ آتے ہی نبی کریم کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے. یہ سب بکواسات ہیں.
حضرت سلمہ کو نبی کریم نے کربلا کی مٹی دی، وہی روایت ہے. یہ طارق جمیل صاحب سے پتہ کرے، وہ آج کل شیعوں کی طرف سے بہت تقریریں کر رہا ہے. کربلا کی ساری سنت ہے اس نے اپنے ذمے لی ہے. اب تو پتہ نہیں چلا، ویسے وہ 10 دن پاڑا چنار میں گزارتے تھے اور وہاں امام باڑوں میں تقریریں کرتے تھے. باقی اہل سنت والجماعت کی تحقیق ہے کہ یہ روایتیں جھوٹی ہیں، اس قابل نہیں ہے کہ علماء دین بیان کر لیں. ہمارے یہاں تو محرم میں ذکر کربلا، شہادت حسین، شہادتوں کے تذکرے منع فرمایا ہے. یہ سب روافظ کے ساتھ مشابہت ہے. ایک شہر میں 15 دن کے رہنے کی نیت کی لیکن آس پاس کے شہر میں بھی جانا پڑتا ہے تو قصر نماز پڑھے. جب مستقل نیت ایک جگہ رات دن کی 15 ہو گئی تو بس مقیم ہو گیا. قضاء رمضان کا روزہ توڑ دیا، قضاء لا علمی کی وجہ سے توڑا، کفارہ لازم ہے یا نہیں؟ کفارہ لازم ہے. اگر کسی شخص کی کوئی رکعت نکل گئی ہو تو نیت باندھنے کے بعد ثنا پڑھے یا پھر اپنی رکعت مکمل کرتے وقت پڑھ لے. ہاں جب اپنی چھوٹی ہوئی رکعت اٹھ کر کے پڑھے گا تو وہ ثنا والی رکعت ہوگی. اگر ہم کسی مسجد کی اذان کا جواب دیں اور پھر نماز یا تلاوت کرنا چاہے اور پھر دوسری مسجد کی اذان بھی ہو جائے تو کیا اس مسجد کی اذان کا ایک دفعہ جواب ایک وقت میں ہے، 2-3 اذانوں کا جواب نہیں ہے؟ جو نماز قضا ہو جائے تو وہ دوسری نماز کے فرض سے پہلے پڑھی جائے یا بعد میں، بہتر یہ ہے کہ پہلے پڑھی جائے. مغرب کی نماز قضا ہو جائے تو اس کی قضا نماز عشاء میں وتر سے پہلے، عشاء سے بھی پہلے. دعا فرمائی انہوں نے. میری 4 بہنیں ہیں، 2 کی شادی کی ہے مگر ایک کے شوہر نے 1.5 ماہ کے بعد مختلف الزامات طلاق دے دی. اس کے رشتے آتے ہیں مگر بغیر بات کے لوٹ جاتے ہیں. کوئی وظیفہ بتا دے. یہاں سے ایک نقش ملتا ہے وہ پڑا کرے. البتہ اس میں چھپنے میں ایک غلطی ہوئی ہے، وہ یہ کہ لکھا گیا ہے کہ اول و آخر درود پڑھے، تو آخر درود تو سنت ہے، اول درود نہیں ہے. جس جس عمل میں کہتے ہیں کہ اول درود، یہ سب جھوٹے اعمال ہیں اور جھوٹے طریقے. دنیا اسلام میں کوئی بھی روایت ایسی نہیں جس میں کسی مسئلے میں شروع درود شریف سے ہو. تو چونکہ یہ عمل شاہ ولی اللہ وغیرہ سے چلا آیا ہے، اسی طرح ہی چپ گیا ہے. آپ اس کے شروع میں پہلے سورہ فاتحہ پڑھ لیں اور پھر درود شریف پڑھ لیں، پھر وہ عمل کر لیں، انشاءاللہ فائدہ زیادہ ہوگا. لکھا ہے کہ والد صاحب کو دل کا ٹیک ہوا ہے، دعا فرمائے اللہ پاک صحت شفا عطا فرمائے. ایک بچی جس کا نام عریبہ ہے، اس کی عمر تقریباً 6 سال ہے، اکثر و بیشتر کی طبیعت خراب رہتی ہے، اکثر بخار. یہ نام مناسب نہیں ہے عریبہ، کسی نے بتایا نام تبدیل کر لو ٹھیک ہو جائے. الحمدللہ رب العالمین، نستغفرک اللہم و نسالک السلام و العافیہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر. جن لوگوں نے بیماروں کا ذکر کیا اللہ انہیں صحت شفا دے. جنہوں نے کاروبار کے گھٹن بتایا اللہ وسیع حلال کاروبار عطا فرمائے. جن کے ہاں رشتوں کی پریشانیاں ہیں اللہ عزت کے وقار کے خوشگوار اور پائیدار رشتے عطا فرمائے. جن کی جو مراد ہے رب العزت پوری فرمائے، جو دعائیں ہیں قبول فرمائے، مشکل دین و دنیا اور پریشانی رفع دفع فرمائے، اپنی بارگاہ سے فضل و احسان شامل حال فرمائے. صلی اللہ تعالی علیہ خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین.